वज़ीर आला साहब, ये इमरान खान के बगैर ज़मान पाक नामुकम्मल सा नहीं नजर आ रहा? बिल्कुल जी, नामुकम्मल सा नज़र आ रहा है। और अभी तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पर हमने डेरे लगाने हैं और ये जो स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी है वो मुझे ऐसा लग रहा है कि हमने ज़मान पार्क से ही जो है आगे लेकर जानी है। तो इंशाल्लाह दुआएं करें, पहले यहाँ पर डेरे लगेंगे और उसके बाद जो है हम इमरान खान साहब, इरादा है कि यहाँ ज़मान पाक डेरे लगाए जाएंगे? हाँ जी, इरादा है। दुआएं करें, दुआ करें जी। वज़ीर आला साहब ने जो है वो ऐलान किया है कि अब वो ये इरादा रखते हैं कि यहाँ डेरे लगाएंगे और अब वज़ीर आला जो है वो यहाँ से रवाना हो रहे हैं। बाकी जो सूरत हाल होगी आगाह करेंगे। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। जी, आप ये मंजर देख सकते हैं, ये ज़मान पार्क का मंजर है और यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान एक बड़ी तादाद में मौजूद हैं। खान साहब की फैमिली मौजूद है, अलीमा खान साहिबा मौजूद हैं, उज़मा खान मौजूद हैं, नूरीन हनम नियाजी यहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो भी यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। सो ये सूरत हाल इस टाइम ज़मान पार्क की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और आज़ादी का जो नारा है वो लगाया जा रहा है। सो ये सुने। आजादी, आजादी, आजादी। ये आप देख सकते हैं, आज़ादी का जो है वो यहाँ ज़मान पार्क में नारा लगाया जा रहा है और ये मंजर है इस टाइम ज़मान पार्क का। और यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन मौजूद हैं, खान साहब की बहनें मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू की। और अभी आप देख सकते हैं और साइडों पे आपको पंजाब पुलिस की नफरी भी नज़र आ रही है। यहाँ शायद हटक साहब, ये वो ज़मान पार्क है जहां आपकी एक तस्वीर वायरल हुई थी जिसमें आप ज़मीन पे लेटे हुए थे बहुत लड़ाई करने के बाद, और आज आप फिर यहाँ पर मौजूद हैं, क्या कहेंगे? ज़मान पार्क जो है ये मेरे लीडर इमरान खान साहब का घर है और ज़मान पार्क के साथ हमारी बहुत तवील यादें हैं और यहाँ पे इंशाल्लाह हम अपने लीडर इमरान खान को लेके आएंगे और यही से वापस लेके इंशाल्लाह पीएम हाउस जाएंगे। और इमरान खान साहब को पाकिस्तानी कौम ने वज़ीर-ए-आज़म बनाया, उनको वोट दिया, लेकिन इस मुल्क में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने हमारे मैंडेट के ऊपर डाका डलवाया, सहूलतकारी की और चोर दरवाज़ों से लोगों को इन्होंने मुसल्लत किया। ये जो गली है इधर अल्लाह ताला ने मुझे बचाया भी था, यहाँ पे इन्होंने स्ट्रेट फायरिंग की और मैं सामने खड़ा था और यहाँ पे एक दूसरा हमारा वो सोशल मीडिया का एक लड़का, उसको यहाँ पे मेरे सामने गोली लगी, मैं उसका नाम भूल गया, वो जौड़ा, क्या जोड़ा था वो? ठीक, नहीं जोड़ा नहीं था, वो दूसरा लड़का था। अच्छा, वही, उसको लगी थी रबड़ की गोली। और यहाँ पे फातिमा आपा, उसका घर है, वो अक्सर हमें पानी खाना वगैरह देती थी। तो क्या समझते हैं, आज आप यहाँ पहुँच चुके हैं, वज़ीर आला पहुँचे हैं, तो खान साहब को कब लेकर आ रहे हैं? इंशाल्लाह बहुत जल्द लेके आएंगे। हम मोमेंटम बना रहे हैं, लपटना झपटना, झपट कर पलटना, लहू गरम रखने का एक बहाना। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। सो अभी आप देख सकते हैं ये मंजर है इस टाइम यहाँ ज़मान पार्क का। यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो है वो मौजूद है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और यहाँ खान साहब की फैमिली भी मौजूद है। नूरीन हनम नियाजी साहिबा मौजूद है। नूरीन नियाजी साहिबा, ज़मान पार्क की ये रौनकें एक बड़े अरसे के बाद बहाल हुई हैं और यहाँ कारकुनान मौजूद हैं, क्या कहेंगे आप? ये मूवमेंट का आगाज़ हो गया और ये अब चल पड़ी है और इंशाल्लाह यहीं पे इमरान खान आएंगे बड़ी जल्दी, इस मूवमेंट के नतीजे में निकलेंगे इंशाल्लाह। तो आगाज़ हो गया। साहब कह रहे हैं कि जल्दी इंशाल्लाह इमरान खान भी यहाँ पर मौजूद हैं। आपने देखा कि कितनी खौफजदा हो गई पंजाब हुकूमत, पुलिस खड़ी है, जगह जगह नाके लगे हुए हैं, लोगों को मार रहे हैं, MPs को मारा है इन्होंने। इनकी इतनी जुर्रत है, ये इतनी, मुझे वो जब हमें डियाला में पुलिस बदतमीजी कर रही थी तो मुझे एक सिंध की खातून बैठी थी, उन्होंने कहा कभी सिंध में ये पुलिस ने नहीं किया जो पंजाब पुलिस का। अच्छा, ये बताएं कि आज वज़ीर आला पहुँचे हैं और जिस तरह वो आए हैं लाहौर की सड़कों से होते हुए और यहाँ पहुँच के इमरान खान की बात की गई, कहा गया कि नेक्स्ट आऊँगा तो अपने लीडर को साथ लेकर आऊँगा, तो आप कितनी पुरुमीद हैं और आज का ये मंजर क्या कहेंगे आप? ये वही वज़ीर आला है जो इमरान खान की सोच के मुताबिक है और इमरान खान के ही PTI में बड़ा हुआ है, तो इस वज़ीर आला की वही सोच है और ये इंशाल्लाह आप देखना, ये भी आज पहले 2 दिन गुजरे हैं ना तो ये इनके जहन ख़राब हो गए, ये बिल्कुल ज़हनी तौर पे सुखेले हुए हैं,
تو یہ انشاءاللہ عمران خان بہت جلد آئیں گے. کیسز ختم ہو گئے ہیں, جھوٹے کیسز تھے اور انہوں نے ہر حربہ استعمال کر لیا. عوام ساتھ ہے اور طاقت عوام کی ہوتی ہے, اور اس وقت عوام کے زور سے اور طاقت سے عمران خان بڑی جلدی نکلیں گے. ٹھیک ہے, عوام کی طاقت سے عمران خان جو ہے وہ بہت جلدی آئیں گے. اور یہاں عثما خان صاحبہ جو ہیں وہ بھی موجود ہیں. عثما ابا السلام علیکم. یہ زمان پاک میں جو آج ایک رونق ہے, کیا کہیں گے آپ؟ انشاءاللہ شروعات ہو گئی ہیں. انشاءاللہ خان صاحب آ رہے ہیں, انشاءاللہ ہم لے کے آئیں گے انہیں. انشاءاللہ خان صاحب آ رہے ہیں, بالکل آئیں گے. جھوٹے کیسز, ناجائز کیسز, ناجائز حکومت نے ناجائز کیسز کیے میں انشاءاللہ سارے ختم کر دیں گے. انشاءاللہ ہم کروائیں گے. اچھا, وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں کہ اگلی دفعہ آؤں گا تو اپنے لیڈر کو ساتھ لے کر آؤں گا. انشاءاللہ نہیں, اس سے پہلے بھی آ سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی آ سکتے ہیں. نہیں, ابھی ہم رکیں گے نہیں, ہم رکیں گے نہیں. نہ یہ نہ آخری دفعہ ہے. ہاں جی, نہ ڈیالہ میں رکیں گے. ان کا خیال ہے کہ ڈیالہ میں وہاں بھی ہم مسلسل کریں گے اور یہاں بھی نہیں رکیں گے. اب لاہور پہ تو لاہور جاگ گیا. لاہور جاگ گیا جی. آج یہ ہم یہاں زمان پارک میں موجود ہیں اور خان صاحب جب سے جیل میں پہلی دفعہ یہاں پہ ساری لیڈرشپ آ گئی ہے اور اسپیشلی سارے KPK کے لوگ یہاں پہ موجود ہیں. میں اپنے پنجاب کے سارے MPs سب کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئے, نکلیں, یہ ڈر کا خوف کا یہ بوت توڑ دیں. یہ ہم موجود ہیں یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں اور اسی جگہ پہ کھڑے ہیں جو زمان پارک یہ خان صاحب کا گھر ساتھ میں. بالکل ہاں, اور یہاں کبھی ایک وقت میں بڑی فسائیت یہاں بھی بہت تھی. آج وہ تالے توڑ دیے ہم لوگوں نے اور ہم وہاں پہ موجود ہیں. بالکل جی, آج ہم یہاں پر موجود ہیں اور جلد اپنے لیڈر عمران خان کو یہاں لے کر پہنچیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں خان صاحب کی مکمل جو فیملی ہے, عثما خان صاحبہ, نورین خانم نیازی, اس کے علاوہ علیمہ خان صاحبہ یہاں پر موجود ہیں. اور یہاں پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ بھی یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں. مینا خان بھی موجود ہے. مینا خان, بڑی فائٹ کرتے رہے ہیں آپ یہاں پہ, بہت میموریز ہیں. یہ جو پیچھے والی گلی ہے, ٹھنڈی گلی جسے کہا جاتا ہے, اور آج آپ یہاں پر موجود ہیں. کیا آج آپ کے سوچ ہے اور جذبات کیا ہیں آپ کے؟ یہ جہاں سے ہم نکلیں, جب خان صاحب کے اوپر اور زمان پارک کے اوپر اٹیک تھا, صبح سے آنورڈ ہم یہاں پہ مزاحمت کرتے رہے. اس سے پہلے مال روڈ کے اوپر یہ جو جگہ ہے نا, ابھی آپ کو پہچانی ہوگی, یہاں پہ ہمارا بڑا کیمپ لگا تھا جی. وہ جو نہر سے جو نکلتا ہے گلی نمبر 1 والا, وہاں پہ بیریئر کے ساتھ ہمارا پہلا کیمپ تھا. سارے روزے, عید کی نماز یہاں پڑھی ہے خان صاحب کے ساتھ. یہ بتائیں, خان صاحب کو کب لے کر آ رہے ہیں آپ یہاں؟ مطلب میں بیان نہیں کر سکتا نا اپنی فیلنگ, کیونکہ وہ خان صاحب کا سارا وہ ہے. مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی, جس طریقے سے میں نے لاہور کے اندر دیکھا ہے نا, اس کے لیے کریز, نوجوانوں کا کریز, ہم تو سب کچھ داؤ پہ لگانے کے لیے تیار ہیں. مجھے اللہ سے امید ہے انشاءاللہ تعالی خان صاحب جلد آ جائیں گے, اور ہم چاہتے ہیں یہاں پہ بھی ملاقات ہو, لیکن خان صاحب جب آئیں گے تو پاکستان کو سرو کرنے کے لیے پرائم منسٹر ہاؤس ڈائریکٹ جائیں گے انشاءاللہ تعالی. پرائم منسٹر ہاؤس جایا جائے گا. سو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ زمان پاک ہے. شاہ احد صاحب جو ہیں وہ بھی موجود ہیں. شاہ احد صاحب, یہ زمان پاک اور یہ رونقیں, آپ بھی یوتھ کا حصہ رہے ہیں, آپ بھی یہاں پہنچتے رہے ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ جی دیکھیں, یہاں سے ہماری بہت یادیں ہیں, اور ہمیں یاد ہے کہ جب یہاں پہ خان صاحب تھے, یہاں پہ ہم نے اس ٹائم پہ میں ایک ادنا سا ورکر تھا, اور آج عمران خان کی بدولت نوشہرہ کی عوام نے مجھ پہ اعتماد کیا, اور میں آج یہاں پہ دوبارہ آیا ہوں تو میں ایز اے MNA آیا ہوں. تو میں اپنی عوام کو یہ بتا دوں کہ میں جب یہاں پہ پہلے آیا تھا, فرسٹ ٹائم جب میں آیا تھا زمان پارک, مجھ سمیت جتنے بھی میرے دوست تھے, تو میں ایک عام کارکن تھا. میری یہاں پہ جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی ایک کام کرتے ہیں. بالکل, ہم سارے یہاں پہ جب آئے تھے تو ہم کارکن تھے, اور خان صاحب کی بدولت اور میرے اللہ کی ذات کا کرم ہے کہ آج ہم سب, سہیل صاحب ایز اے چیف منسٹر آئے ہیں, اور ہم ایز اے MNA MPs بہت سے ہمارے دوست ہیں جو اس ٹائم پہ کارکن تھے اور آج پارلیمنٹ کا حصہ ہیں. خان صاحب کو لے کر کب آئیں گے؟ انشاءاللہ بہت جلد. یا جب ہم آئے ہیں تو یہ اسی جو خان صاحب کے جو آرڈرز ہیں کہ آپ گلیوں کوچوں میں لوگوں کو موبلائز کریں, تو CM صاحب کی عادت میں ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. خیبر پختونخوا کے جتنے بھی پارلیمنٹیرینز ہیں اور ہمارے تنظیم کے دوست ہیں, تو انشاءاللہ جس طرح یہ تحریک آگے جائے گی تو یہ تحریک آگے جانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ خان صاحب کی رہے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی, آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے, دعاؤں میں یاد رکھیں.